अस्सलाम वालेकुम। उलमाए किराम की नई और लाइव वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना मत भूलें। اللهم عرفني نفسك فإنك إن لم تعرفني نفسك لم أعرف نبيك، اللهم عرفني نبيك فإنك إن لم تعرفني نبيك لم أعرف حجتك، اللهم عرفني حجتك فإنك إن لم تعرفني حجتك ضللت عن ديني، اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجه. پھر بھی اپنی زبان کو معطر فرما نال سلوات دے اپنے گناہان کی بخشش واسطے سلوات پڑھو تمام حاجت مندان دی حاجت براری واسطے صلوات پڑھو تمام مریضان دی شفا یابی واسطے صلوات پڑھو تمام مرحومین دی بخشش و بلندی درجات واسطے صلوات پڑھو خصوص انہاں بزرگاں جنہاں دے سامنے جناب دے فوٹو لگے ہوئے یہ سارے ثواب دے پروگرام ہے انہاں بزرگاں دی بخشش و بلندی درجات واسطے صلوات پڑھو اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد لله والصلاة والسلام على أهلها أما بعد فقد قال الرحمن في القرآن بسم الله الرحمن الرحيم قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون صلوات نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری صلوات پر محمد سارے ان کی خدمت التماع سے کہ میرے بانی حاجی محمد نواز جج دے تمام مرحومین واسطے انہوں نے اہلیہ مرحومہ واسطے سارے مل کے ایک دفعہ سورہ الحمد ترے دفعہ سورہ قل ہو اللہ احد پڑھ کے درود و سلام بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آله بلند آواز نال صلوات میں جناب دا عدنان یا خادم اور علمی سطح تاہی دامن بے بزت یا آدمیاں میرے ذمے موضوع لگے اوکھا جہاں بھائی علماء انہاں دے فضائے انہاں دے خدمات میں عرض کرنا ہونا کہ یہ مدرسے دا جلسہ ہے اور تمام سمجھدار طبقہ اتنا دے نہ سمجھ اتنا نہیں دو سو 329 ہجری کا
امام زمان علیہ السلام بھی غیبت کبرا دے زمان ترے سو انتری ہجری اج کتنا ہجری ہے 1441 1441 ہجری اج تک دین اسلام اور بالخصوص تشیع اساڈے کول پہنچے علماء دی محنت کتنا عرصہ کی گئے امام زمان علیہ السلام ساڈے کول غائب ہے 329 ہجری تک امام دی غیبت کبرا شروع ہے اور جو آیت قرآنی ہے نا کہ اپنے حبیب کو مالک فرمائے کہ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ یغفر لکم ذنوبکم واللہ غفور رحیم بلکہ اونکن بھی پہلے مالک نے یہ فرما دیتے گئے میرا حبیب انہاں لوگاں کو آ کے آپس وچ بحث کریں دے تے صحابہ ایک آدے میں اللہ نال بیا دی محبت کرے نا تے بیا دے میں بیا دی محبت کرے نا او انہاں کو آ کے اگر اللہ نال محبت کرے دیو نا تو میں محمد دی اتباع کروں سبحان اللہ میں محمد دی اتباع کرے سو تو صرف تو آ کو یہ فائدہ نہ تھی بلکہ یو بھی کو ملا وا کو یہ فائدہ نہ تھی جو محبت کرے دیو بلکہ خدا تو آدھے نل خود محبت یا اغفر لکم ذنوبکم اللہ تو آدھے گناہ معاف کر دے سی واللہ غفور الرحیم تو بخشن اللہ میں اپا اہلی علم تشریف فرمائن طلبا اور سمجھانا اللہ مجمع اتباع ہی بولے لفظ بیا ہونے اطاعت اطاعت ہوں یہ قول بھی جو رسول آکھے ان کو مننا اندنا اطاعت ہے جنہیں رسول آکھے انہیں کرنا اندنا اطاعت ہے اتباع جنہیں رسول کرے انہیں کرنا سمجھتے پہنے نا جنہیں رسول کرے انہوں کرن کو اتباع آدھے نا ہم اللہ نے آکھے میرے حبیب انہ کو آپ میری اتباع کرو رسول فرمائے صلو کما رائے تو ہوں نہیں مسلی نماز ہوئے پڑھو جی میں پڑھتا لکھے اچھا اللہ نے فرمائے میرے حبیب کی اتباع کرو رسول فرمائے میں کچھ میں پڑھتا لکھے نے ہوں میں پڑھو اسا آکھ سکتے ہیں یا رسول اللہ اسا تو 1400 سال بعد پیدا تھا ہے گھبرائے تو میں ٹائم اتنا ہے جلدی بھی کرنی ہے یہ موضوع کو تھوڑا جا سمیٹنا ہے سمجھاونا بھی ہے جو علماء دا مقام کیا ہے علماء دا قربانیاں کیا ہیں اجناب تک اتھا الحمدللہ طلباء موجود ہیں تے پڑھ دیں تے اتھو دے فارغ التحصیل تو آپ کو مجلسی سنا گئے ساری کتاب ہے لما پھر شرح لما بنی لما شہید اول نے لکھی قید خانے بہ کے ہفتے اللہ تکن کاغذ ہا قلم آئی بس آئی کوئی نہیں امامت لکھی عبادت لکھی ہفتے بزرگوار نے کتاب لکھی پھر امام زمان علیہ السلام کی ملاقات ہوئی تو اسے جرے شہر کہہ دیں دے فلان کونے تے فلان نام دا مومن ہے تو سڑ ایک کتاب بھیجوا ایران ایک چھپ سی سارے کمزور سنیاں کو طاقت گھبراتا نہیں گیا کمزور شیعہ کو طاقت مل سی ماں سن دے نبی تو علی طاقت کیا ہے علم طاقت علم ایسی طاقت ہے جو کچھ زوال نہیں ہو سکتا ہمیشہ ہی میدانی شیعہ علماء سرخرو نکلے کامیاب و کامران نکلے پھر اے بزرگوار جلے وہ کتاب ایران گئی چھپ کے آئی انہوں نے ٹائٹل تے لکھا ہویا جو ہی کتاب دا مصنف یا مؤلف محمد مکی ہے جیری حکومت ہی جرم اس قید کی تہا جو یہ شیعہ کیوں ہے کیا کیا لے اے جلے کتاب انہوں نے لکھی ہوسی پسند کی تھی ہوسی خوش تھا ہے اسے نہیں انہوں نے آکے ان کو تو زندہ ہی نہیں رہنا چاہتے جلے قید خانے کے بہن کے اتنی بڑی خدمت انجام دے سکتے ہیں مذہب و ملت دی اے آزاد اسی تک کیا کرے تھی ان کو شہید کرایا شہید بھی علماء بیان فرمیدن کہ کس اندازی کہ دو طاقتور گھوڑے یا گھوڑے منگوا
ਮਰਵਾਏ ਗਏ, ਇੱਕ ਪੈਰ ਚ ਰੱਸੀ ਬੱਧ ਕੇ ਇੱਕ ਉੱਠ ਨਾਲ ਤੇ ਬੈ ਪੈਰ ਚ ਰੱਸੀ ਬੱਧ ਕੇ ਬੈ ਉੱਠ ਨਾਲ ਉੱਠਾਂ ਕੋ ਮੁਖਤਲਿਫ ਸਮਤਾਂ ਚ ਭਜਾ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ। ਆਪ ਸੋਚ ਜੋ ਕਿਸ ਅੰਦਾਜ਼ ਵਿੱਚ ਬਜ਼ੁਰਗਵਾਰ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਥਈ। ਇਹ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਤੋਂ ਲਗਾ ਹੈ, ਨਾਰਾਜ਼ ਨਾ ਹੋਵੇ ਉਲਮਾਏ ਸੂ ਔਰ ਉਲਮਾਏ ਹੱਕ। ਉਲਮਾ ਨੇ ਬਿਆਨ ਫਰਮਾਇਆ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਕਿ ਆਲਮ ਬਜ਼ੁਰਗਵਾਰ ਕੋਈ ਸਜ਼ਾ ਦਿੱਤੀ ਵੈਂਦੀ ਪਈ ਆਈ, ਉਸ ਵੇਲੇ ਵੀ ਅਬਾ ਬਰਦੋਸ਼ ਇਮਾਮਾ ਪੋਸ਼ ਤਮਾਸ਼ਾਇਆਂ ਦੀ ਸਫੀ ਚ ਖੜਿਆ। ਕਿਆ ਕਿਸੂ ਇਹ ਬਜ਼ੁਰਗਵਾਰ ਸੱਚਾ ਹੈ ਹੱਕ ਤੇ ਹੈ ਜਾਂ ਉਹ ਜੋ ਤਮਾਸ਼ਾਈ ਦਰਮਿਆਨ ਫਰਕ ਇਹ ਹਮੇਸ਼ਾ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਉਲਮਾਏ ਹੱਕ ਆਦਿਨ ਅਮਲ ਵੀ ਉਹਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਕਰੇ, ਜਿਹੜਾ ਆਖੇ ਤੇ ਅਮਲ ਵੀ ਉਹਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਕਰੇ ਉਹ ਹੈ ਆਲਮੇ ਹੱਕ, ਉਹ ਹੈ ਆਲਮੇ ਰੱਬਾਨੀ। ਜਿਹੜਾ ਆਖੇ ਕੁਝ ਤਗਲਾ ਕਰੇ ਕੁਝ ਨਾਰਾਜ਼ ਤਾਂ ਨੀ ਵੇਸੋ ਗਾਲੀ ਜਿਉਂ ਗਾਲੀ ਯਾਦ ਆ ਗਏ। ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਇਲਾਕੇ ਮਲੇਖੀ ਬੰਦਾ ਦੋਸਤ ਆ, ਉਹ ਬਿਆਨ ਕਰਨ ਆਲਮ ਨਾ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਚੰਗਾ ਆਲਮ ਆਇਆ ਜਿਹੜਾ ਮਾਹ ਰਮਜ਼ਾਨ ਆ, ਰਾਤ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਅਸਾਂ ਪੜ੍ਹੀ, ਅਸ਼ਾ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਨੂੰ ਪੂਰੀ ਪੜ੍ਹੀ, ਮਾਹ ਰਮਜ਼ਾਨ ਜੋ ਹਾ ਫਜਰ ਤੋਂ ਰੋਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਰੱਖਿਆ, ਰੋਜ਼ਾ ਨਾ ਰੱਖ ਕੇ ਸੁਬਹ ਜਿਹੜੇ ਮਜਲਿਸ ਪੜ੍ਹਨ ਲੱਗਾ ਤੋ ਫਜ਼ਾਇਲ ਮਾਹ ਰਮਜ਼ਾਨ ਬਿਆਨ ਕਰਨ ਲੱਗਾ, ਫਿਰ ਰੋਜ਼ਾ ਰੱਖਣ ਦੇ ਇਹ ਫਜ਼ਾਇਲ। ਫਿਰ ਜਿਹੜਾ ਰੋਜ਼ਾ ਜਾਣ ਕੇ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦਾ, ਉਜ਼ਰ ਸ਼ਰੀਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦਾ, ਰੋਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਰੱਖਦਾ, ਇੱਕ ਤਿਉਹਾਰ ਨਾ ਰੱਖੇ ਤਾਂ ਪੰਜਵੀਂ ਕੋੜੇ ਮਾਰੋ। ਹਾਂ ਫਿਰਵਾਲਦ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਮਰਹੂਮੀਨ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਅਹਿਲੀਆ ਮਰਹੂਮਾਂ ਦੇ ਵਾਸਤੇ, ਫਿਰਵਾਲਦ ਹੁਸੈਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਾਸਤੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਅਹਿਲੀਆ ਵਾਸਤੇ ਸਾਰੇ ਇੱਕ ਦਫ਼ਾ ਫਾਤਿਹਾ ਪੜ੍ਹਦੇ ਸਨ। محمد مالک انہوں نے درجات عالی و متعالی فرمائے، صلوات پڑھیں گال یاد ہے نا، ایک دیوار روزہ نرس رکھا بغیر شرعی گزر دے پنجویں کوڑے مارو، دوجی دیوار نرس رکھا پنجویں کوڑے مارو، تریجی دیوار نرس رکھا بعض فقہا دے میں واجب القدرے ہونی کو زمین تے چرن دا حق نہیں ہے قتل کر دو، سبحان اللہ، نماز جناب کو روزہ ہے نہیں جی، میں روزہ کوئی نہیں ہوں، کیوں ہوں میں مسافر ہوں، مسافر واسطے نماز تمام ہوتی ہے، مسافر دے واسطے نماز قصر ہوتی ہے چار رکعتی، جناب رات ساری کٹھے عشاء دی نماز پوری پڑھی ہے، جتھے نماز پوری ہے اتھے روزہ ساکت نہیں تھیندا، ہن آ کے میں بیمار ہوں کوئی بیا بہانہ بنا پیا آکھن کے میں آنے وچ دین تے کو کوئی حق نہیں تے میں دے اوتے اعتراض کرن دا، میں کہ جاہل نہ سان کے وڈا تے جاہل بیا کوئی نہیں، آدا کچھ تے کریندا کچھ ہی کئی پتہ لگ پوندے میرے قبلہ ذلیل تھینے او شخص جڑا اپنے قول دے مطابق عمل نہ کرے، سمجھتے پئے، اللہ سلامت رکھے۔ ایویں اون عالم دی شہادت ہو گئی بزرگوار دی، محمد مکی علیہ رحمہ اے جبل عامل لبنان میں رہنا دے، میں کدے کدے یاد آؤں نا میں ہر جا دی شیعیت رنگ بدلے، لبنانی شیعیت رنگ نہیں بدلا، ہمیشہ ایکے طرز تے رہی ہے، کیوں اس واسطے جو اتھا تشیع پہنچائی ہے ابو ذر غفاری جیسے بزرگاں نے، اج تک ابو ذر دے نام دی مسجد جبل عامل اس موجود ہے، سمجھتے پئے، ابو ذر وہ بزرگوار ہے جن بارے چ رسول فرمیندے جو آسمان کہیں کہ سایہ نہیں کیتا، زمین کہیں کو چایا نہیں، جڑا ابو ذر کن زیادہ سچا، حکومت آرڈر ملے مرکز
ਜਿਹੜੇ ਹੱਥ ਖੜੇ ਮਸਰੂਫ ਹੈ, ਹੱਥ ਖੜੇ ਪਾਬੰਦ ਹੈ, ਦੀਵਾਰ ਦੀ ਚੇਕ ਲਗਾ ਖੜੇ ਜ਼ਈਫ ਸਾਹਬੀ ਰਸੂਲ ਹੈ, ਉਥੋਂ ਦਮਿਸ਼ਕ ਦੇ ਲੋਕ ਇਕੱਠੇ ਥੀ ਗਏ ਮੈਂ ਸਾਹਬੀ ਰਸੂਲ ਹੈ, ਇਹ ਕਦੇ ਕੋਈ ਹਦੀਸ ਰਸੂਲ ਸੁਣ? ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਤਾਂ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਕਰਾਰ ਦਾਦਾ ਪਾਸ ਜੀ ਨੇ ਜੋ ਹਦੀਸਾਂ ਪੜਾ ਲਾ ਲੇ ਕੋ ਨੇੜੇ ਨਾ ਵਾਂਡਿਓ, ਇਹ ਅਬਾ ਕਬਾਲ ਕਨ ਬੱਚੋ, ਇਹ ਇਮਾਮੇ ਵਾਲੇ ਕਨ ਬੱਚੋ, ਇਹਨਾਂ ਜਾਹਿਲਾਂ ਕੋ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਤਾਲੀਮਾਂ ਮੇ ਜ਼ਮਾਨੇ ਮੇ ਇਸਲਾਮੀ ਸੇ ਲਿਬਾਸ ਹੀ ਚਾਹਤੇ ਹਨ, ਇਹ ਤੁਸਾਂ ਕੋ ਸਾਜ਼ਿਸ਼ ਦਾ ਸ਼ਿਕਾਰ ਕੀਤਾ ਵੇਂਦਾ ਪਏ, ਇਹ ਲਿਬਾਸ ਕਨ ਤੋ ਕੋ ਮੁਨਹਰਿਫ ਕੀਤਾ ਵੇਂਦਾ ਪਏ, ਅਰ ਜੇ ਇਮਾਮੇ ਜ਼ਮਾਨੇ ਮੇ ਇਸਲਾਮੀ ਸੇ ਲਿਬਾਸ ਹੀ ਚਾਹਤੇ ਹਨ, ਫਿਰ ਕੀ ਕਰੇ ਤੋ? ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਤੁਸਾਂ ਕਈ ਲਿਬਾਸ ਕੋ ਪਸੰਦ ਨਹੀਂ ਕਰੇਂਦੇ, ਪਰ ਜੇ ਕੋਈ ਇਮਾਮ ਅਲੈ ਸਲਾਮ ਕਤਲ ਕਰ ਦੇਵੇ ਨਾ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਕੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਦੀ ਤਵੱਕੋ ਕੀਤੀ ਬਣ ਸਕਦੀ ਹੈ? ਮੇਰੇ ਕਿਬਲਾ ਇਹ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਗੱਲ ਹੀ ਕਰੇ ਨੇ, ਆਪਣੇ ਹਲਾਲ ਉਹ ਹਰਾਮ ਕਰਨ ਕਿਤਨਾ ਵਾਕਿਫ ਹੈ? ਉਲਮਾ ਦਾ ਮਜਮਾ ਹੈ ਮੁੰਤਹਲ ਅਮਾਲ, ਇਮਾਮ ਜਾਫਰ ਸਾਦਿਕ ਅਲੈ ਸਲਾਮ ਦੇ ਹਾਲਾਤ, ਇਮਾਮ ਜਾਫਰ ਸਾਦਿਕ ਅਲੈ ਸਲਾਮ ਫਰਮੇਂਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ 12ਵਾਂ ਜ਼ਹੂਰ ਫਰਮੇ ਸੀ, ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜ਼ਹੂਰ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ 20 ਸਾਲ ਦਾ ਜਵਾਨ ਵੀ ਹੋ ਗਿਆ ਮਿਲ ਗਿਆ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੇ ਹਲਾਲ ਹਰਾਮ ਕਰਨੇ ਵਾਕਿਫ ਨਾ ਹੋ ਸੀ, ਇਮਾਮ ਅਲੈ ਸਲਾਮ ਕਤਲ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਇਹ ਹਲਾਲ ਹਰਾਮ ਕਿੱਥੋਂ ਸਿੱਖਣੇ ਨੇ? ਉਲਮਾ ਕੋਲ ਇੱਕ ਦਫ਼ਾ ਡੀ ਜੀ ਡੇਰਾ ਸ਼ਮੀਲ ਖਾਨ ਬੈਠਿਆ ਸੀ, ਇਕੱਠੇ ਦੋਸਤ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਇਕੱਠੇ ਥਾਏ ਬੈਠਿਆ ਤੇ ਉਲਮਾ ਦੇ ਖਿਲਾਫ, ਉਲਮਾ ਇਹ ਕਰੇ ਦਿਨ ਤੇ ਉਲਮਾ ਉਹ ਕਰੇ ਦਿਨ ਤੇ ਉਲਮਾ ਇਹਨ ਤੇ ਉਲਮਾ ਉਹਨ, ਮੈਂ ਸਾਰੀ ਸੁਣਦਾ ਰਿਹਾ। ਜੇ ਉਹਨਾਂ ਚੁੱਪ ਕੀਤੀ ਮੈਂ ਕਿ ਬਿਲਕੁਲ ਤੁਹਾਡੇ ਫਰਮਾਨ ਬਜਾ, ਉਲਮਾ ਮਾਸੂਮ ਨਹੀਂ ਹੋਣੇ, ਕਹੇ ਨਹੀਂ ਆ ਕਿ ਮਾਸੂਮ ਹੋਣੇ ਉਲਮਾ, ਉਲਮਾ ਮਾਸੂਮ ਨਹੀਂ ਹੋਣੇ, ਖਤਾ ਉਲਮਾ ਕਨ ਥੀਂਦੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਕੋ ਤੁਸਾਂ ਜ਼ਰਾ ਇਨਸਾਫ ਨਾਲ ਦੱਸੋ, ਅਗਰ ਇਸ ਵੇਲੇ ਅਸਾਂ ਹਲਾਲ ਮੁਹੰਮਦੀ ਪੁੱਛਣੇ ਤਾਂ ਕਹਿ ਕਨ ਪੁੱਛੋ, ਹਰਾਮ ਮੁਹੰਮਦੀ ਪੁੱਛਣੇ ਤਾਂ ਕਹਿ ਕਨ ਪੁੱਛੋ, ਉਲਮਾ ਕਨ ਜਿਹਦੇ ਬਗੈਰ ਗੁਜ਼ਾਰਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਥੀਂਦਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮੁਖਾਲਫਤ ਕਰਕੇ ਫਾਇਦਾ ਕਿਆ ਦੀ ਸਾਨੂੰ? ਕਿਆ ਕਿਆ ਰਿਹਾ ਅੱਜ ਮੀਰਾਜ ਦੇ ਮਸਾਇਲ ਕਹਿ ਕਨ ਪੁੱਛਦੇ ਹੈ, ਨਿਕਾਹ ਦੇ ਮਸਾਇਲ ਕਹਿ ਕਨ ਪੁੱਛਦੇ ਹੈ, ਤਲਾਕ ਦੇ ਮਸਾਇਲ ਕਹਿ ਕਨ ਪੁੱਛਦੇ ਹੈ, ਜੁਰਮਾਨ ਇਲਮ ਬਾਤਿਲ ਦੇ ਕਰੀਬ ਨਹੀਂ ਥੀ ਵਾਂਡੇਗਾ, ਹੱਕ ਤੋਂ ਦੂਰ ਨਹੀਂ ਥੀ ਵਾਂਡੇਗਾ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਜਨਾਬ ਅਮੀਰੁਲ ਮੋਮਿਨੀਨ ਬਾਤਿਲ ਕੋ ਰੁਕੇਂਦੇ ਹਨ ਬੈਠੇ ਖੜਕੇ, ਹੱਕ ਦੀ ਹਮੇਸ਼ਾ ਤਰਫਤਾਰੀ ਕਰੇਂਦੇ ਹਨ, ਜਿਹੜਾ ਹੱਕ ਦੀ ਤਰਫਤਾਰੀ ਕਰੇਂਦੇ ਹਨ ਤੋ ਮੁਖਾਲਿਫ ਕੋ ਪਸੰਦ ਨਾ ਲਾਂਦੇ, ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮੁਖਾਲਫਤ ਥੀਂਦੀ ਹੈ, ਉਲਮਾ ਦੀ ਮੁਖਾਲਫਤ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਥੀਂਦੀ ਹੈ ਜੋ ਇਹ ਹਾਮੇ ਤੇ ਹੱਕ ਦਾ ਆਲਮ ਬੁਲੰਦ ਰੱਖਦੇ ਹਨ। ਕੱਲ ਕਿਬਲਾ ਗੱਲ ਸੁਣਦੇ ਪਏ, ਕਿਬਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਤਕੀ ਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਹਾਫਜ਼ਹੁੱਲਾ, ਉਹ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਪਏ ਜੋ ਸਾਡੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਹੈ ਜੋ ਅਸਾਂ ਅਮਰ ਬਿਲ ਮਾਰੂਫ ਕਰੂੰ ਔਰ ਆਮਰ ਬਿਲ ਮਾਰੂਫ ਹੀ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਤੋ, ਨਾਹੀ ਮਿਲ ਮੁਨਕਰ ਵੀ ਸਮਝਦੇ ਹੋ ਤੋ ਕਰੂੰ, ਬੁਰਾਈ ਤੋਂ ਰੋਕੂੰ, ਬੁਰਾਈ ਦਾ ਪਹਿਲੇ ਤਾਰੁਫ ਤਾਂ ਥੀਵੇ ਸਾਕੂੰ, ਨੇਕੀ ਦਾ ਤਾਰੁਫ ਤਾਂ ਥੀਵੇ ਜੋ ਕੇਸ਼ ਨੇਕੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਨੇਕੀ ਦਾ ਹੁਕਮ ਦੇ ਸਕੀ ਜਾਹਿਲ ਸਾਕੂੰ ਕਿਆ ਪੜੇ ਸੀ, ਬਜ਼ੁਰਗਵਾਰ ਨੇ ਜਿਹਨਾਂ ਉਸੂਲੇ ਕਾਫੀ 20 ਸਾਲ ਲਗੇ ਨੀ ਆਲਮ ਬਜ਼ੁਰਗਵਾਰ ਕੋ ਉਸੂਲੇ ਕਾਫੀ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕਰੇ ਨੇ 20 ਸਾਲ, ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਨਾ ਬਈ ਡੇਰਾ ਸ਼ਮੀਲ ਖਾਨ ਇੱਕ ਆਦਮੀ ਕਾ ਇਮਾਮ ਜਾਫਰ ਸਾਦਿਕ ਅਲੈ ਸਲਾਮ ਦੀ ਅਮਾਨਤ ਹਦੀਸ ਹੈ, ਵਾਸਤਾ ਨਹੀਂ ਬਣਾਇਆ ਪੈਦਲ ਗਏ ਨੂੰ ਥਾਈ ਬੰਦੇ ਨਾਲ ਮਿਲ ਕੇ ਹਦੀਸ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਮਾਸੂਮ ਦੀ ਮਤ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਲਿਖੀ ਹੈ, ਸਮਝਦੇ ਮੈਂ, ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਪਿਸ਼ਾਵਰ ਇੱਕ ਆਦਮੀ ਕੋਲ ਇਮਾਮ ਦੀ ਅਮਾਨਤ ਹੈ, ਬਸ ਕਹੀਂ ਵਾਸਤਾ ਨਹੀਂ ਬਣਾਇਆ, ਕਹਿ ਆਦਮੀ ਕੋ ਨਹੀਂ ਭੇਜਿਆ, ਗੁਲਾਮ ਕੋ ਨਹੀਂ ਭੇਜਿਆ, ਕਹਿ ਮੁਹਤਮਦ ਕੋ ਨਹੀਂ ਭੇਜਿਆ, ਆਪ ਗਏ ਨੂੰ ਥਾਈ ਸੁਣੇ ਨੇ ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਬਈ ਤਸ਼ੱਯੂ ਦਾ ਵਾਕਿਆ ਕਿਆ ਹੈ,
بھائی کیویں شیعہ تھے کہ گجرات دے رہن والے ہم بہت بڑے زمیندار دے بیٹے ہیں اور وہ دین وچ بھی بڑا دکاندار ہا حافظ حفیظ اللہ حافظ سیف اللہ کو اپنے پیو دی میراث وچوں دو مربے زمین ملنی آئی کہ سخت بھرا ہن سمجھ دے پہلے سارے نوجوان عالم دین مولانا طاہر عباس عوار صاحب برے صغیر دے علماء تے کم پہ کریں دے انہاں دا بیان میں انٹرنیٹ تے سنیے جرا میں جناب کو سنے دا پیا کر طبیعت حاضر ہوئے تو میں عرض کراں میں تو ٹائم دا بھی بڑا احساس ہے پتہ نہیں میں کتنا ٹائم پڑھ دے بارہ دے بزرگوار بھی شیعہ ہوں دین دی دیا وجہ ہے جی کہ بھئی سید نال انہاں دی دعا سلام آئی سید کوئی دین دار ہا علاقے چھن چھوڑے غریب شیعہ تھوڑے ہن کمزور بھی ہن اس سید بھی اسے علاقے دے رہن والا اس سید نال حافظ سیف اللہ دی دعا سلام آئی سید کول ہے اصول کافی اس واسطے میں تے سمجھدار ہاں نا کوئی ڈوڑیاں والی کاپی نہیں بولا کتاب کول ہے اصول کافی آج حافظ ہے تو عالم دین ہے سادی جا کتاب ادھر پڑھ دے حافظ سیف اللہ فرمانے میں اگے یار میں کیوں پڑھا تہاڈی کتاب میں کوئی نہیں ضرورت یا اپنی چاہیے والی تو اگے یار ڈھیر کتاباں پڑھی بیٹھا اسے کئی ذرا پڑھ تے دیکھ کتاب تے کو پکڑے نہیں تے نہیں تے کو بدلی تے نہیں کہ ذرا پڑھ تے دیکھ وہ ادھر غصے نال حافظ جو ہے کو نہیں ضرورت تہاڈی کتاب پڑھن دی او سید پیار نال ادھر یار دیکھ کنے پڑھ تے کن کچھ نہیں آدی لیکن کشے منگدی نہیں ہے کرایہ نہیں منگدی پڑھ تے کن او سید آخر چھوڑ کے کتاب لگا دو جلے لگا گیا ان حافظ سے پڑھیے پہلا باب انہ توحید تے جلے پڑھیے تے وہ صحیح بخاری علی توحیدی تے پڑھی بیٹھا آگے رہے کہ بہت سارا فرق ہے پھر وہ کتاب پڑھتا گیا بیا کتاب ہفتے داریاں دے بعد سیدہ کیا مبالا سا ہفتے داریاں دے بعد سید جو گئے نا اگے جو ویندا ہائے ہاتھ دیندا بیچ کی جاتے آداشیا کافر ہن جلے ہفتے داریاں دے بعد سید بزرگوار گئے نا حافظ ابو ٹھیک کھڑے جب بھی با کے ملی سید آگے حافظ تبدیلی کیوں ہے آگے یار میں ہنو تاری کتاب پڑھیے میں رکھے تو سب کافر نہیں ہوئے سب مسلمان ہو عالم دے قلم دا جو سن لے پے کل قبلہ کو جو عالم دی قلم دی سیاہی شہداء دے خون کا نفزا دے 1400 سال بعد عالم دی لکھی ہوئی کتاب اتنا اثر پہ کرے دیئے میں واقعہ مفصل عرض نہ کر سکتا بیا اللہ سلامت رکھنے جڑے لوگ ہی ہو جائیں جہالت بکدن علماء کن دور کریں دن اے شیطان دے ایجنٹ اے دشمن دے ایجنٹ انہاں کن دور رہنے میں آپ جل میں سنی کن شیعہ تھیاں 75 اچنا میں ہی اس قسم دا واہیات شیعہ ہوں حقیقت ہے میں علامہ بزرگوار آل اللہ مقامہ منبر دے میرے استاد بھی ہیں علامہ حسین بھائی صاحب قبلہ آل اللہ مقامہ ونور اللہ مرکدہ انہاں دی میں لمت الانوار پڑھی روح میری برین واس کی تھی اور میں کچھ سمجھدار سمجھ دے پہوے یہ عالم نے کتا قلم دی رسے دی انسان کو صحیح رستے دے ہن آ سکتی ہے اور یہ دے پہو یہ شہداء دے خون دی نہیں ہے یہ معمولی اثر نہیں ہوگا شہداء دے خون بھی اتنی عظمت رکھ دے تو ایک نظم آئی خاتون دے بارے وہ ساری رات سیمر پڑوان کرندی رہی چراغ جلدا رہا چراغ دی روشنی تے سین بھی پوندی رہی تے فجر کو چراغ کو خطاب کر کے آکے اس کہ تے کو کیا پتہ ہے جو میں رات کیا کیا آن جا تے کو اس کیا پتہ ہے جو میں رات کتنا بڑا کام کیتے چراغ جواب دیتے اچھا میں کو پتہ کوئی نہیں میں خود جل کے تے کو روشنی پیش کیتے تا تا تے کام کیتے شہدا بھی بلاون دشائے نہیں ہوندے شہدا خود اپنی جان قربان کر کے ملت دا تحفظ فراہم کرے علماء ان پیغام کو ابو تے پہنچے میں اس واسطے علماء دی سیاہی افضل ہوگی ہے جو شہدا دی شہادت ایک وقت واسطے آئی
علماء دی سیاہی آج تک بلکہ ابد تک ہوں گی، اس واسطے ہوں گی افضلیت بیان کی گئی ہے، کچھ شہداء تک یہ جائے ہوں گے نا جیلے اندیش انہاں دے خون دی تاثیر بھی شہداء کا مداد علماء کا افضل قرار پہن گئی ہے، ابو تے کیوے نہیں جی میں میدان کربلا دے شہداء دے دے پہ ہو پھری میدان کربلا دے میں پردہ پیام معصوم امام نے پردہ دارا کو جو نال دے قربانی دے ہوں گئی خود کال قبلہ کن سن دے پہے فرمائے نے میں نکل دا پیان لطلب الاصلاح کی امت جدی، میں اپنے نانے کی امت دی اصلاح واسطے نکل دا پیان، آقا اصلاح تو ساں کرنی ہے پرددار کیوں، امر بھی معروف تو ساں کرنا ہے پرددار کیوں، وقت لوگ آدھے ہم جرے ستی ذہن آلے اصلاح جائے امام فرمائے نے کتا ہی آدھے ہم میں کو نانے خواب بھی جا کے نال بھنوانی کتا ہی آدھے ہم میں دی بھیل میں دی بغیر رہ نہیں سکتے، اس واسطے میں ہن من جانا ضروری ہے میرا، لیکن لوگوں کو اس ویلے پتہ لگے جو اے کیوں نال ہن، یہ لے قافلہ یزید کے درباری پہنچے نا 700 کرسی نشین ہن سردار قبائل دے جرے حالات و واقعات کن بے خبر جنہاں دے گھراں تک پہنچ چکے ہم تھے گیا دیناراں نے انہاں کو یزید بیٹھا دا قرآن پڑھ کے گمراہ بیٹھا کریں دہا اور آقا حسین دے سر اقدس دے ہوتے خیدران دی چھڑی لاکے آدھا حسین تہیں قرآن نہیں پڑھا اجرکم اللہ قدی سمجھ دے ست کے لفظوں میں دیئے حسین تہیں قرآن نہیں پڑھا اللہ آکھے کل اللہم مالک الملک توتی الملک من تشاہو و تنزر الملک من من تشاہو و تعزو من تشاہو و تزلو من تشاہو بیدک الخیر انکا علا کل شہن قدیر یہ تہیں نہیں پڑھا جو اللہ اپنا کام ہے حکومت جکو اللہ دے ویچا جائے کہ میں حکومت گھنے چاہا جب کو عزت اللہ دے وے جب کو ذلت اللہ دے وے اللہ دے کام انتا ہے قرآن نہ پڑھا عزت میں کو اللہ لکھی آئی حکومت میں کو اللہ لکھی آئی اتھائیں گھڑی آئی سانی ہے زہرہ فرمائے یزید عمرہ نہ کر لوگا کو اگر انہ نہ عزت ہے یعنی تو سمجھی بیٹھے دیکھتا ہوں نمرود عزت دار بنسی ابراہیم نعوذ باللہ عزتدار نہ ہو سی فرعون عزتدار بن سی موسیٰ عزتدار نہ بنتی یہ گال نہیں ہے اللہ نے تو ظالم کو ٹھیل دیتی ہے پھر بی بی نے یزید کو خطاب کر کے فرمائے یا یزید کد قیدک وسا سایک مناسب جہدک لا تمہو ذکرنا ولا تمیت وحینا اے یزید جو چال چل سکتے چل جو کوشش کر سکتے کر جو ہمت لگ دیئے اللہ لیکن یاد رکھ نصر ذکر لوگوں نے دلہ جو مٹا سکتے نصر وہی کو مار سکتے اے بی بی اگر یزید کے دربار اچھ لگے ہی ہوگی لوگوں تک پیغام نہ پہنچتا حقیقت دا لوگ تیو وار بنجنا کہ حسین کو دا میدان کربلا اچھ ماریا ہے تکتی ریت دے سما کے خونی ریت دے حوالے کر دیتا ہے یہ پرددارہ نے حسین تائن تک پہنچا دیتا یہ بی بی قید و بند نبھا کے جتھو جتھو ایک قافلہ گزرتا گئے نا لبیک یا حسین لبیک یا حسین نعرے لگ دے گئے نا یہ بی بی زینب کی محنت ہے اتنی عظمت علی خاتون نے میں آدھا ہوں بی بی زہرہ تری عظمت کو سلام بے شک تری بہت بڑی عظمت ہے تو رسول دی بیٹی ہے رسول تری اٹھی کے استقبال کرے میں ہم لیکن آخر تری بیٹی سانی زہرہ کو آکے رہی ہے آج تک کوئی خاتون سانی زینب نہیں بن سکی زینب سانی زہرہ تو بنیں گے لیکن کوئی خاتون آج تک سانی زینب نہیں بن سکی اراد یتیمہ کو بھی سمالیس اللہ میں اختر عباس سے قبلہ دی تقریر میں خود سن دا بھی ہم آیت اللہ آیت اللہ العظمہ حافظ بشیر قبلہ فخر نالا دن جو پاکستانی میرے استاد آیت اللہ اختر عباس قبلہ قبلہ پڑھ دے پہ ہم جو حسینی کافلہ بیندہ بھی ہم ہک چاہتے نہ پڑھاؤ پاؤنا ہمیں نہیں پاتا جو اتھا آل محمد دے محب راہ میں ہم میں کتھا یہ اٹھی گے ساکنے یہ شہدہ دے سر کہ قیدی تھس نہ گنے انہوں رات قیام نہیں کیتا رات دے اندھارے چل دا ویدہا کافلہ چل دے ہوئے کافلے ہی کمینے نے معصومہ حسین دے محمل آلے اٹھ کو میلیا کا نا محمل سمجھ دار تو ہو نا محمل
والے اٹھ کو تازیانہ مارے اٹھ تیز چلے بی بی اٹھ تو چھن پئے مظلوم دے سارا نشان ہوں ہاتھ والوں ہاتھی جو چھٹ کے زمین ہی کر گئی یہ نگڑ گئی ہے نا شمیر جناب سجاد کو لوائے ملوم دے ہاتھی جی گھوندا تیز کلم والا تیز لوک والا کلم انہیں آخر تھوڑے دل نازک ہونے سخت لفظ نہ آخا انہیں ہاتھی چھوڑا تیز لوک والا کلم آ کے سجاد کی کان تے لکھتا تاریخ کربلا آخر لگے سجاد تیرے بابے دے سارا سانگ نہیں چڑتی سجاد والے کمینے قبضے تھوڑے جناب دے میں کو ہو پھر سجاد بڑی مشکل نہ پہنچے بابے دے سارا سانگ دے قریب آ دن بابا رک وجن کی وجہ کیا ہے میں تو مظلوم نے سر فرمایا اسی سجاد پاپڑا پور شمار کرو جنہیں سجاد آگے نا پھپی پور شمار کرو بی بی نے ہر ایک بچے کو آواز دی فلاں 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 بچے جواب دے دے ہیں جنہیں بھرا دے سینے دے تعویذ نہ چاہے اس تے جواب نہیں آیا بس کھڑے ہو جان پئی بی بی اور چور پئی انہیں گن تے کافلا جنو آندا پیا ہاں کئی قدمہ دے گئی آئی قبلہ سبیرے پڑھ دے میرا دل ہی ویا دے ایک نوری خیمہ ہو سی خیمے جو بیٹھی ہے ایک پردادار جنہیں سر کو بدی ہو یا مول نہیں پڑھتی کہ انہیں جو پئی بیٹھی ہے معصومہ کو پچھلی بیٹھی ہے کہہ دی دیئے معصومہ دیئے میں حسین بادشاہ دی دیا اب یہ کیا تھا ہے تیرے کنا کن خون کیوں وہ تھا ودے ادی بابے دا بے غیرت قاتل درلا گئے میں تماچے مرے دا رہے میرے بابا مارے گئے میرے پھپھیاں لٹیا گئے سارے خیمے جل گئے یہ حال دے دی بیٹھی ہے بی بی روندی بیٹھی ہے بزرگ خاتون جناب زینب خاتون جو آئی ہے معصومہ کو چاتس بی بی جا بی بی کو دی بی بی تیرا بہت شکریہ میں تیری شکر گزار ہوں اج تک میرا نانا دیسی جلے آگے تک میرا نانا حاضر دیسی اسے بی بی اٹھی آدھی زینب سجاؤ